बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुर्रहमान नाज़रीन। आज 22 मार्च है। आज ये साबित हो गया कि जी पाकिस्तान की जो कुछ खुफिया एजेंसियां हैं वो पाकिस्तान के अदारों को किस तरह जो है वो चलाती हैं और किस तरह जो है उनसे काम लिए जाते हैं। आज एक सिटिंग जज ने कहा है कि जी 200 से ज़ायद जो कुछ अफसरान हैं, 200 के करीब जो अफसरान हैं, अगर वो जो टेलीफोन आते हैं और जो ऊपर से कुछ ऑर्डर आते हैं उनको लेना बंद कर दें तो पाकिस्तान का सारा निज़ाम जो है वो ठीक हो जाएगा। और हम तो सिर्फ यहाँ करेक्टर्स हैं जो बैठे हुए। सिटिंग जज इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, वो कह रहे हैं कि जी हम तो सिर्फ यहाँ जो है वे कठपुतली जज बन के बैठे हुए हैं। इसके साथ साथ आज जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब जो हैं उनको जो है उनको कलअदम करार दे दिया गया। उनके खिलाफ जो फैसला दिया गया था उनको बर्खास्त कर दिया गया था उनके ओहदे से, और उनकी जो पेंशन और तमाम जो रिटायरमेंट के बाद की जो सहूलियात होती हैं वो भी उनको नहीं मिली थी। तो आज वो जो फैसला दिया गया था जस्टिस साकिब निसार साहब जो कि चीफ जस्टिस थे उनके दौर में, इमरान खान साहब के दौर में, बेसिकली 2018 में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का वो फैसला कलअदम करार दे दिया गया। अब उस फैसले में क्या कहा गया है, वो फैसला क्यों दिया गया था उस टाइम, वो भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इमरान खान साहब के पास जी 6 माह है। राणा सनाउल्लाह साहब ने फिर एक दफ़ा इजहार कर दिया और वो कह रहे हैं कि जी या तो इमरान खान रहेगा या हम रहेंगे। अब सूरत हाल किस तरफ डेवलप होती नजर आ रही है वो आज आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी तहरीक इंसाफ के उन रहनुमाओं को जिनके कागजात नामजदगी जो हैं वो रिजेक्ट कर दिए गए थे सेनेट इंतखाबात के लिए, उनमें फैसल जावेद थे, मुराद सईद थे और सनम जावेद थी। उनको जो है इजाज़त मिल गई है। मुराद सईद साहब के हवाले से अभी जो है वो नहीं कंफर्मेशन हो सकी, लेकिन सनम जावेद और फैसल जावेद साहब जो कि पहले भी सेनेटर हैं उनको इजाज़त दे दी गई लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से। इसके साथ साथ साइफ़र के हवाले से जैसे डोनाल्ड नू ने कहा कि जी कोई साइफ़र नहीं भेजा, कोई ऐसी जो है हमारी तरफ से धमकी नहीं दी गई और ये सारा जो इल्ज़ामात हैं जो कि इमरान खान और पीटीआई की तरफ से लगाए गए हैं ये झूठ के ऊपर मबनी है। तो इसका मतलब जो हमारे उस टाइम 2 नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की जो है इजलास हुए थे जो कि इमरान खान साहब के दौर में हुआ था, और फिर शहबाज शरीफ साहब ने भी आते ही जो है वो इजलास बुलाया था, और फिर दोनों दफ़ा आईएसपीआर की तरफ से एक प्रेस जो है कॉन्फ्रेंस की गई थी और कहा गया था कि जी डिमार्च भेजा जाएगा, जो है साजिश हुई है लेकिन मदाखलत का कोई आंसर नज़र नहीं आता। तो वो फिर डिमार्च वाली और आईएसपीआर की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो झूठी थी। और फिर जो है ये जो अब पाकिस्तान में इमरान खान के ऊपर मुकदमा चलाया जा रहा है साइफर का, इसका मतलब फिर ये भी झूठा हो गया अगर साइफर की हकीकत नहीं है। तो अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि जी डोनाल्ड लू जो है वो झूठ बोल रहा है। असद मजीद जो कि पाकिस्तान के सफीर थे अमेरिका में उस टाइम, उनको बुलाया जाना चाहिए और उनसे पूछना चाहिए। तो साइफर तो हकीकत था जी। अब डोनाल्ड लू अपने मुंह से तो तस्लीम नहीं करेगा कि जी मैंने ये सब कुछ किया था, उसने फांसी पर तो नहीं चढ़ना है और अमेरिका को पूरी दुनिया में ज़लील तो नहीं करना है, तो वो कैसे अपने मुंह से तस्लीम कर लेगा। अब आ जाते हैं कि जी जो आज इमरान खान साहब के साथ ऑनलाइन जो मुलाकात के लिए जो उस दिन जस्टिस जो थे सरदार एजाज साहब, उन्होंने रिमार्क्स दिए थे कि जी ऑनलाइन मुलाकात जो है वो करवाई जाए, लेकिन ऑनलाइन मुलाकात नहीं करवाई गई और अडाला जेल के जो सुपरिटेंडेंट साहब हैं उन्होंने माफ़ी मांग ली। तो आज फिर जब उस केस की समाअत हुई तो जज साहब जो थे उन्होंने क्या रिमार्क्स दिए हैं वो आपके सामने रखते हैं। अपने जवाब में जेल सुपरिटेंडेंट ने कहा कि रूल्स ऑनलाइन मुलाकात की इजाज़त नहीं देते हैं, चुनांचा ऑनलाइन मुलाकात नहीं करवा सकते हैं। इस पर अदालत ने दरियाफ्त किया कि मीडिया में तो था कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने कोट लखपत जेल में ऑनलाइन मुलाकातों का ऐलान कर दिया है। एशिया की पहली जेल है जहां ये सहूलत दे रहे हैं। अगर जेल रूल्स में इजाज़त नहीं थी तो कोट लखपत जेल में गैर कानूनी काम कैसे शुरू हो गया, क्योंकि मरियम नवाज साहिबा जो उस दिन अफ्तारी भी की और कहा कि जी हम जो है ऑनलाइन मुलाकातों की इजाज़त देंगे, बल्कि ऐलान कर दिया था उन्होंने। इस पर सुप्रीटेंडेंट अडयाला जेल ने कहा कि जेल रूल्स में तरमीम करनी पड़ेगी और इसके लिए पंजाब हुकूमत को लिख दिया गया है। तो जज साहब जो है फिर वो काफ़ी भरम हुए और उन्होंने कहा कि ये हम लोग जो है तमाशा ही कर रहे हैं जी, यहाँ बैठ कर हम जो ऑर्डर देते हैं उस पर अमल नहीं होता है और ऑर्डर जो है अदारे कहीं और से ले रहे हैं, पुलिस जो है वो कहीं और से ऑर्डर ले रही है। इस मौके पर शेर अफजल मरवत साहब भी वहाँ मौजूद थे क्योंकि उन्हीं की दरखास्त के ऊपर ये समाज चल रही थी। तो उन्होंने कहा कि जी अडयाला जेल से 1.5 किलोमीटर पहले रोक कर पैदल भेजा जाता है। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक ने रिमार्क दिए कि हम लोग भी यहाँ बैठकर ड्रामा ही कर रहे हैं, हम सबको पता है कि ये सब क्या हो रहा है। जहाँ से जेल हकाम को ऑर्डर्स आ रहे हैं वहाँ से आना रुक जाएंगे तो ये सब खत्म हो जाएगा। मुल्क में 200 सीनियर सिविल ऑफिसर गैर कानूनी हुक्म मानने से इनकार कर दें तो निज़ाम ठीक हो जाएगा। 200 ऑफिसर एक साथ ये कर लें तो ये सिलसिला रुक जाएगा। शेर अफजल मरवत ने कहा कि अदालत अगर 200 सिविल सर्वेंट्स को जेल भेज दे तो भी बेहतरी हो सकती है। जैसे जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने डीसी रावलपिंडी जो थे और इस्लामाबाद जो है
ان کو سزا سنائی اور ان کو 6 ماہ قید کی جو ہے سزا سنائی، اور کہا کہ جی آپ نے مس کنڈکٹ کیا، جو آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے آرڈر دیا گیا تھا، آپ نے اس کی جو ہے حکم عدولی کیا، تو اس کے اوپر جو ہے انہیں سزا سنائی گئی تھی اور عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا۔ وہ بے شک انہوں نے فیصلے کو چیلنج کیا ہوا ہے، اور اس کی جو ہے آج باقاعدہ یہ بھی فیصلہ آ گیا جو انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کو چیلنج کیا تھا، اس پہ کہہ دیا گیا کہ جی ان کی جو سزا ہے ان کو 7 مئی تک جو ہے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ تو وہ خیر یہ تو پاکستان کا نظام ہے جی، ایک عدالت جو ہے وہ اگر انصاف کے اوپر فیصلہ دیتی ہے تو دوسری عدالت جو ہے وہ پھر جو ہے وہ نظریہ ضرورت پر آ جاتی ہے، تو یہ خیر چل رہا ہے۔ تو اشرف افضل مرمر نے کہا کہ جی 200 سول افسران کو اگر آپ لوگ ٹانگ دیں تو بھی مسئلہ حل ہو جائے گا، تو جس کے اوپر بھی جج صاحب جو ہیں وہ انہوں نے بس بات کو ادھر ادھر کر دیا، اور باتوں کی حد تک جی باتیں کی جاتی ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جی 200 سے 300 لوگوں کو قربانی جو ہے دینی پڑے گی، لیکن صرف باتوں کی حد تک جو ہے قربانی دی جائے گی۔ اب یہ جو جسٹس شوکت صدیقی صاحب والا معاملہ ہے نا جی، بڑا اہم ہے۔ آج ان کے حوالے سے یہ سپریم جوڈیشل کونسل کا جو فیصلہ دیا گیا تھا چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کے دور میں اور عمران خان صاحب کے دور میں، اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ جی ان کی تمام تر جو ریٹائرمنٹ کی مراد ہیں اور پینشن جو ہے اس کے وہ حقدار ہوں گے، اور کیونکہ اب ان کی عمر اتنی ہو چکی ہے وہ دوبارہ عہدے کے اوپر بحال نہیں ہو سکتے، اگر ان کی ایج ہوتی تو وہ دوبارہ عہدے کے اوپر بھی بحال ہو جانے تھے۔ تو مطلب اس ٹائم جو ایک جج صاحب تھے ان کی ذات کے اوپر کیچڑ اچھالا گیا، اب اس میں جو لوگ بھی شامل تھے اس ٹائم سپریم جوڈیشل کونسل کے جو لوگ تھے جنہوں نے وہ سارا فیصلہ دیا تو اس کے بعد صدر صاحب نے جو اس کے اوپر سائن کیے تھے، ان سب کے خلاف بھی کارروائی شروع ہونی چاہیے کہ کیسے آپ نے ایک جج کے خلاف جو ہے یہ سب کچھ کیا، لیکن یہ پاکستان ہے، یہاں کیسے ہوگا؟ اب اس کی تھوڑی سی آپ کو تفصیلات رکھتے ہیں کہ ان کے خلاف یہ سب کچھ کیوں ہوا تھا۔ جسٹس شوکت صدیقی صاحب 21 نومبر سن 2011 کو صبح پنجاب کے جو ہے کوٹے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پہلے ایڈیشنل جج تعینات ہوئے، اور پھر انہیں مستقل جج مقرر کر دیا گیا تھا۔ انہوں نے جولائی سن 2018 میں راولپنڈی بار سے خطاب کے دوران الزام عائد کیا تھا کہ ISI کے اہلکار نہ صرف ذاتی معاملات پر اثر انداز ہوتے ہیں بلکہ اپنے پسند کے بینچز بنوا کر اپنی مرضی کے فیصلے لیتے ہیں۔ اب اگر اس لائن کو اگر ابھی آج دیکھیں، جو آج کے جو جج تھے جنہوں نے عمران خان صاحب کی آن لائن ملاقات کے حوالے سے، جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم تو یہاں ڈرامے کر رہے ہیں بیٹھے ہوئے، ہمارا تو یہاں کام ہی نہیں ہے، ہم فیصلہ دیتے ہیں اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا، اور فیصلے جو ہے وہ کہیں اور سے آتے ہیں اور کہیں اور سے جو ہے فون کال آتی ہیں اور اس کے اوپر جو ہے عمل درآمد ہوتا ہے، ہم تو صرف یہاں ایک کٹ پتلی کے طور کے اوپر بیٹھے ہیں۔ تو 2018 سے لے کر آج تک پاکستان، اور پھر پچھلے 75 سال کا حساب لگائیں تو اسی طرح پاکستان چل رہا ہے۔ عدالتیں تو صرف ایک جو ہے وہ دکھانے کے لیے پاکستانی عوام کو اور میڈیا کے اوپر دکھانے کے لیے جی پاکستان میں ایک انصاف کا نظام ہے، بے وقوف بنانے کے لیے صرف 25 کروڑ عوام کو، اس کے علاوہ عدالتیں کچھ نہیں کر رہی ہیں۔ تو جی انہوں نے الزام عائد کیا تھا کہ جی ISI اہلکار جو ہیں وہ اپنی مرضی کے فیصلے دیتے ہیں۔ اس تقریر میں جسٹس شوکت صدیقی نے یہ بھی الزام لگایا تھا کہ ISI کے اہلکاروں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس انور قاسی سے ملاقات کر کے انہیں سابق وزیر اعظم نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن ریٹائر محمد صفدر کو احتساب عدالت سے ملنے والی سزا کے خلاف اپیلوں کی سماعت 25 جولائی کو ملک میں ہونے والے عام انتخابات کے بعد کرنے کا کہا گیا تھا، جسے جسٹس شوکت صدیقی کے بقول تسلیم کر لیا گیا تھا۔ ٹھیک ہو گیا، انہوں نے یہ سارے الزامات لگائے، اور اس کے بعد جو ہیں پھر جسٹس شوکت صدیقی کے ان الزامات پر فوج کے ترجمان میجر جنرل آصف غفور نے سپریم کورٹ کی چیف جسٹس کو تحقیقات کرنے اور قانون کے مطابق کارروائی کرنے کا کہا تھا۔ مذکورہ جج کے ان بیانات کی روشنی میں وزارت دفاع کی طرف سے ایک شکایت سپریم جوڈیشل کونسل میں دائر کی گئی تھی۔ اس ٹائم عمران خان صاحب اور جو ہماری فوج تھی وہ ایک ہمارے جو آرمی چیف تھے اور جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ ایک پیج کے اوپر تھے۔ پھر انہوں نے جو ہے عمران خان صاحب جو ہے ساری باتوں کے اوپر عمل کر رہے تھے۔ بیسیکلی عمران خان صاحب کی بھی بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ یو ٹرن پہ لے لیتے ہوتے تھے عمران خان صاحب، اور پھر بعد میں کہتے ہوتے تھے کہ جی مجھ سے یہ کام جو ہے غلط کروایا گیا، لیکن عمران خان صاحب کی ایک بات تو ہے کہ وہ مان لیتے تھے کہ مجھ سے یہ کام یوں کروایا گیا جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ مذکورہ جج کے ان بیانات کی روشنی میں وزارت دفاع کی طرف سے ایک شکایت جی سپریم جوڈیشل کونسل میں دائر کی گئی، اور جسٹس ثاقب نثار کی سربراہی میں سپریم جوڈیشل کونسل نے شکایت پر آئین کے آرٹیکل 209 کے تحت جسٹس شوکت صدیقی کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے صدر مملکت اسلام آباد کو جو ہے جج کو ان کے عہدے سے ہٹانے کی سفارش کر دی تھی، جو کہ آج جو ہے اس فیصلے کو 2024 میں کالعدم قرار دے دیا گیا ہے۔ تو انہوں نے کہا تھا کہ جی ISI اور جو ہمارے باقی ادارے ہیں وہ پریشرائز کر کے جو ہے عدالتوں سے اور ججوں سے فیصلے لیتے ہیں، اور اب جو پاکستان میں ہو رہا ہے، جو جس طرح الیکشن میں جو کچھ ہوا ہے اور جس طرح پچھلے سال 1.5 سال سے عدالتیں چلائی جا رہی ہیں، اور آج جو جج صاحب نے کہا ہے وہ بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ رہنما مسلم لیگ نور رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ جی 6 ماہ اور 1 سال کے اندر اندر جو ہے بہت سارے معاملات جو ہے وہ بالکل کلیئر ہو جائیں گے، یا عمران خان بچے گا یا ہم بچیں گے،
اور پھر ان سے سوال کیا گیا کہ جی آپ بڑی سخت بات کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا جی اس کا بھی موقف سخت ہے، وہ بھی چاہتا ہے کہ میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، تو جب وہ اس نہج کے اوپر آ گیا ہوا ہے تو پھر ہم بھی نہیں چھوڑیں گے اس کو، بات سمپل سی ہے۔ تو انہوں نے بالکل صاف کر دیا کہ جی عمران خان کو ہم نہیں چھوڑنے والے، اب اس کو آپ دھمکی کہیں یا جو بھی کہیں، لیکن ایک جو ہے سینئر وزیر اور سینئر رہنما نے یہ کہہ دیا کہ جی عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، اب اس کے اوپر ہمارے چیف جسٹس صاحب کو نوٹس لینا چاہیے اور اداروں کو جو ہے کچھ کرنا چاہیے کہ کیسے آپ یہ بات کر سکتے ہیں، اور ایک سابق وزیر داخلہ ہیں رہے ہیں پاکستان کے، جی وہ کیسے، اور پھر انہی کی جماعت کی جو ہے اب حکومت بھی ہے، تو یہ دھمکیاں ہیں یا کیا ہے، اس کے بارے میں جو ہے تحقیقات تو ہونی چاہیے۔ پھر وہ نیشنل ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر یہ بات کر رہے ہیں، اور مراد سعید صاحب نے بھی اپنے اسی حوالے سے ٹویٹ کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ نومبر تک جو عمران خان کو رستے سے ہٹانے کا پلان ہے، تو پلان تو انہوں نے پہلے بھی بہت سارے بنائے تھے اور اس کے اوپر عمل درآمد بھی کیا، انہوں نے 2 دفعہ حملے بھی ہوئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے وہ لمبی عمر عطا کی، اور بات یہ ہے کہ فیصلہ جو ہے میرا اللہ ہی کرتا ہے۔ انہوں نے جتنے بھی پچھلے 2 سال کے اندر پلان بنائے ہیں سارے جو ہیں ان کے دبردوس ہی ہوئے ہیں، تو آگے بھی اللہ خیر کرے گا، دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔